अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक होंगे, उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, अपने घरों में होंगे। आज हमारा तजवीज़ क्लास का बैच नंबर 2 का लेक्चर नंबर 1 है। आज से हमारा तजवीज़ क्लासेस विद डिटेल से हमारे लेक्चर स्टार्ट हो गए हैं। आप सबको बहुत बहुत वेलकम इस लेक्चर्स में। अपने माइक ऑफ कर दें प्लीज। तो आपको इसकी रिकॉर्डिंग एंड में लेक्चर के मिल जाएगी, ठीक है। आपको जो भी इसमें मसला हो आपने मुझसे पूछना है डायरेक्टली। और इंशाल्लाह ताला हमने इस क्लास में, इस तजवीद की क्लास में हमने तजवीद को डिटेल के साथ सीखना है। तजवीद है क्या और उसमें हम क्यों हमने सीखना है उसको, और ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट लेंगे इसका मखारिज हरूफ से। तो और इससे पहले हम इसको देख लेते हैं कि हमें इसको सीखना क्यों चाहिए, हमें इसकी ज़रूरत क्यों है। कहीं कहीं हम ऐसे हर्फ बोल जाते हैं कुरान मजीद में। सबसे पहले तो देखते हैं असूली तौर पर जब हम तालीम कुरान की 3 किस्में होती हैं। असूली तौर पर तालीमात कुरान की 3 किस्में होती हैं: तिलावत कुरान पाक, तफहीम कुरान पाक और तालीमात कुरान पाक पर अमल करना। तिलावत कुरान पाक हम जब ही कर सकेंगे जब हमें तजवीद अच्छी आती होगी, ठीक है। जब हम अच्छी तरह से उसको लफ्जों को सीख सकेंगे, जब हमें पता होगा किस हर्फ को मोटा करना है, किस हर्फ को पतला करना है, हम उसका हक जब अदा कर सकते हैं जब हमें हमारी तजवीद अच्छी होगी। और उस तालीमात पर कुरान पाक के अमल भी हम उस वक्त कर सकते हैं जब हम अच्छा सा पढ़ेंगे उसको, हम फिर उसका तर्जमा पढ़ेंगे और कि वो कुरान पाक कहता क्या है हमसे, वो क्यों, क्या हमसे मुखातिब होके हमें क्या कह रहा है। तो ये तजवीद हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है कि हमने ये सीखना है कि हम कुरान पाक में क्या क्या गलत अल्फाज कह देते हैं जिसकी वजह से मायने बिल्कुल चेंज हो जाते हैं। जैसे अगर मैं आपको कहूँ कि नमाज में कुछ ऐसी गलतियां हम कर देते हैं जिसकी वजह से नमाज भी टूट जाने का खदशा हो जाता है। तो जैसे हम बात करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा so इससे पहले कि कोई भी हमने फन सीखना होता है, कोई भी हमने कोई कोर्स करना होता है, कोई भी हमने कोई फन सीखना होता है, तो उसके पीछे हम ये देखते हैं कि इसका हमें बेनिफिट क्या है, हम ये क्यों सीखें, इसका मौजू क्या है। तो किसी भी फन को शुरू करने से पहले इसकी तारीफ और इसका मौजू और इसकी ग़र्ज़ गायत और ये कि इस फन या इल्म का शरई तौर पर हासिल करने या ना करने का क्या हुक्म है, ये मालूम करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो ये मालूम हम जब करेंगे, हम इसकी तारीफ भी देखेंगे और इसका मौजू भी देखेंगे इंशाल्लाह। तो तारीफ इसकी ये है कि तजवीद है क्या, तजवीद का लग़वी मायने, ये लिख लें अपनी नोटबुक में। आपके असाइनमेंट भी रोज आपकी चेक हुआ करेगी और 2 वीक में आपकी नेक्स्ट 1 वीक छोड़ के नेक्स्ट वीक आपकी सैटरडे को आपका टेस्ट भी हुआ करेगा, ठीक है जी। तो ये साथ साथ अपने नोट डाउन करती जाएं। तारीफ इसकी ये है तजवीद की कि तजवीद का लग़वी मायने क्या है, सुथराया या खरा करना। और इस्तिलाह कुरान में हर्फ को इनके मखारिज और सिफात लाज़िमा और आरज़ा के साथ अदा करने को तजवीद कहा जाता है। अब आप कह रहे होंगे ये मखारिज क्या हैं, सिफात क्या हैं। तो ये मखारिज ये हैं कि मखरिज, मखरिज की जमा मखारिज है। मखरिज ये हैं कि हर्फ के निकलने की जगहें, हर्फ कहाँ कहाँ से निकल रहे हैं, मुंह के कौन कौन से हिस्से से हर्फ निकल रहे हैं। अब देखें हरूफ तहज्जी जो है वो 29 हैं। तो ये 29 हरूफ तहज्जी किस किस हर्फ किस किस मुंह के जगह से निकल रही है, जुबान से कितने हर्फ निकल रहे हैं, मुंह के खाली हिस्से से कौन से, तो इन सबको कहा जाता है मखारिज। और सिफात कहा जाता है कि उसकी सिफात क्या है, क्वालिटी। जैसे कोई भी चीज हम लेते हैं तो उसकी क्वालिटी चेक करते हैं कि उसमें कौन कौन सी खसूसियत है। तो ये क्या है कि तजवीद को कुरान पाक को इस तरह से पढ़ना कि उसकी जो है मखारिज भी अच्छी तरीके से अदा हो सके और उसकी सिफात भी सही तरीके से, सिफात भी हम पढ़ सकें। जैसे उसको हर्फ को किस हर्फ को हमने नरमी से पढ़ना है, किस हर्फ को मोटा करके पढ़ना है, किस पे हमने कलकला करना है, ये सारी चीजें जो हैं ये सिफात में आ जाती हैं इंशाल्लाह ताला। पहले जब हमारा मखारिज का लेसन मुकम्मल हो जाएगा देन हम स्टार्ट करेंगे सिफात को, स्टेप बाय स्टेप हम स्टार्ट करेंगे। जहां आपको नहीं समझ आती आपने मुझे वहीं पे रोक देना है, ठीक है। और जहां आवाज ठीक ना आए मुझे वहां पे रोक दीजिएगा। तो इसका हम देखते हैं कि मौजू क्या है। फन तजवीद का मौजू हरूफ तहज्जी है, ठीक है।
کہ ہم نے حروف تہجی کے ذریعے سے اسٹیپ بائی اسٹیپ بیسک سے ہم نے سیکھنا ہے، اور ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ قرآن کی صورتوں تک ہم انشاءاللہ تعالیٰ آخر میں کورس کے پہنچ جائیں گے، اور انشاءاللہ اچھا پڑھنا سیکھ جائیں گے۔ تو فن تجوید کی غرض و غایت یہ ہے کہ قرآن کو صحیح پڑھا جائے۔ فن تجوید شرعی طور پر ہر مسلمان اور مرد اور عورت پر حاصل کرنا واجب ہے، یعنی کہ یہ تجوید سے قرآن پاک پڑھنا یہ ہم پر واجب ہے، جو کہ مطلب کچھ ہوتے ہیں لوگ اس طرح سے کہ وہ نہیں صحیح طرح سیکھ سکے، پہلے بچپن میں وہ ان کو نہیں اس طرح کے استاد ملے، یا وہ نہیں اس طرح سے سیکھ سکے، اور وہ بڑے ہو کے شرما رہے ہوتے ہیں کہ ہم یہ کس کو جا کے کہیں کہ کون ہمیں سکھائے نا۔ تو یہ ہمارا یہ جو سیشن اسٹارٹ ہوا ہے، اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ جو ابھی تک نہیں سیکھ سکے وہ بلا جھجک ہم سے رابطہ کریں، اور وہ اچھے سے وہ سیکھیں اور اس علم کو حاصل کریں جو کہ ہم پر واجب ہے۔ مرد اور عورت پر قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھنا لازم ہے۔ تو قرآن ہمیں کیا کہتا ہے کہ الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس طرح اس کی تلاوت کرتے ہیں جو تلاوت کرنے کا حق ہے۔ تو تلاوت کرنے کا حق ہمارا کس طرح سے ادا ہو سکتا ہے کہ ہم اس کو تجوید سے پڑھیں، اور ہم کیا وہ غلطیاں نہ کریں، جو غلطیاں چھوٹی ہیں یا بڑی ہیں وہ غلطیاں ہم نہ کر سکیں۔ اب جیسے ہم دیکھتے ہیں وہ غلطیاں کون سی ہوتی ہیں، جیسے الحمد ہم پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ ہے، وہ سب اس سے جانتے ہیں سورہ فاتحہ کو، تو وہ سورہ فاتحہ میں اسٹارٹنگ کا ہی حرف ہے، لفظ ہے الحمد للہ رب العالمین آیت۔ اس میں الحمد للہ کی جگہ یہ والا جو ہا ہے حلوے والا، اس کی جگہ اگر ہم کہہ دیتے ہیں ہا، یہ والا دو چشمی والا ہا پڑھ دیتے ہیں، تو اس کا معنی چینج ہو جاتا ہے۔ الحمدللہ کی جگہ اگر ہم کہہ دیتے ہیں الحمدللہ، تو اس کا مطلب چینج ہو جاتا ہے۔ الحمدللہ کا مطلب ہے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اور الحمدللہ کا مطلب ہے تمام ہلاکتیں اللہ کے لیے۔ نعوذ باللہ، دیکھیں کتنا مطلب چینج ہو جاتا ہے۔ آپ سب تو بہت زیادہ خوش نصیب ہیں کہ آپ اس کورس کا حصہ بن رہے ہیں، اور آپ کو اتنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا ہے کہ آپ تجوید سے قرآن پاک سیکھیں، اور یہ وہ بندہ سیکھتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے پسند کیا ہوتا ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے محبت کی نگاہ سے دیکھا ہوتا ہے۔ 70 دفعہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے چہروں کو دیکھا اور آپ اس مجلس میں آئے ہیں، تو جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جائے اتنا کم ہے ہمارے لیے۔ دوسری غلطی یہ کہ انعمت عین کی جگہ اگر ہم حمزہ پڑھ دیتے ہیں وہ بھی غلط ہو جاتا ہے، تا کی جگہ طا پڑھ دیتے ہیں وہ بھی غلط ہو جاتا ہے، سین کی جگہ صاد پڑھ دیتے ہیں، یہ جو ساری چیزیں ہیں جو ہم غلطیاں کرتے ہیں، تو ہم نے ان غلطیوں کو سدھارنا ہے اس تجوید کے کورس میں انشاءاللہ تعالی۔ اسی طرح آگے قرآن کہتا ہے وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِیلًا، قرآن پاک کو خوب ٹھہر ٹھہر کر ہر حرف کو ایک دوسرے سے جدا کر کر پڑھو، یعنی کہ واضح واضح سمجھ آئے کہ آپ کیا پڑھ رہے ہو۔ سب سے پہلے تو ہم اس کے اگر دیکھیں اعوذ باللہ بسم اللہ کو دیکھیں تو ہماری یہاں پر ہی بہت زیادہ غلطیاں آ جاتی ہیں۔ اعوذ باللہ، باللہ پتلا پڑھیں گے اللہ کو، باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی آگے مزید پریکٹس کریں گے، پورا اس کے اوپر بھی لیکچر ہوگا۔ اس سے پہلے ہم کچھ مخارج کی طرف اور بڑھتے ہیں۔ تو مخارج جو ہیں اس کے جو ہے اصول مخارج ہیں، کچھ 5 اصول مخارج ہیں جن کے اوپر رہتے ہوئے ہم نے اس کی جگہ معلوم کرنی ہے، مخارج کہاں کہاں سے نکلتے ہیں اور کتنے حرف کہاں سے نکلتے ہیں۔ اصول مخارج 5 ہیں۔ سب سے پہلا جو ہے وہ کیا ہے؟ الحلق، یہ آپ لکھ لیں، الحلق اردو میں اس کو کہا جاتا ہے حلق۔ اللسان، اردو میں اس کو کہا جاتا ہے زبان۔ تیسرا الشفتان، اردو میں کہا جاتا ہے 2 ہونٹ۔ الجوف، خالی منہ کا حصہ، یہاں سے بھی حرف ادا ہوتے ہیں۔ الخشوم، یہ ناک کا بانسا کہلاتا ہے، ناک کی ہڈی جہاں سے غنہ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔
اس سے آگے دیکھتے ہیں اصول مخارج کے ہی، اس کو ڈیٹیل سے دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنے حرف کون کون سے مخارج سے عطا ہوئے. 17 مخارج ہیں ٹوٹل، اس میں سے 5 اصول مخارج ہیں. ان 5 اصول مخارج میں 17 جگہیں ایسی ہیں ان 5 جگہوں میں جہاں سے 29 حرف پڑھے جاتے ہیں. 5 اصول مخارج، ان میں 17 جگہیں ہیں، ان جگہوں میں 17 جگہوں میں سے 29 حروف پڑھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے دیکھتے ہیں الحلق. حلق جو ہے اس کے 3 حصے ہیں، یعنی کہ 3 مخارج ہو گئے، یہ لکھ لیں ساتھ ساتھ. 3 حصے ہیں، 3 اس کا مطلب مخارج ہو گئے. ان 3 مخارج میں سے ہر مخارج میں سے 2 حرف پڑھے جاتے ہیں. الحلق 3 مخارج ہیں، اس کے 3 حصے ہیں، ہر حصے میں سے 2 حرف پڑھے جاتے ہیں، یعنی کہ اس میں سے 6 حرف پڑھے جائیں گے حلق سے. اللسان 10 اس میں پوائنٹ ایسے ہیں کہ وہاں سے 18 حرف پڑھے جائیں گے زبان سے، وہ انشاءاللہ تعالی ڈیٹیل میں آگے پڑھایا جائے گا. ٹھیک ہے. اس سے آگے الشفتان 2 جگہ ہیں جہاں سے 4 حرف پڑھے جائیں گے. الشفتان کہتے ہیں زبان کو. یہاں تک کلیئر ہے؟ نیکسٹ الجوف. جوف خالی منہ کے حصے کو کہا جاتا ہے. یہاں سے 3 لیٹر 3 جو ہے حرف وہ پڑھے جائیں گے. یہاں پہ یہ ایک جگہ ہے، 3 حرف پڑھے جائیں گے، ان حرف کو کہا جاتا ہے حروف مدہ. نیکسٹ اصول مخارج الخشیوم. الخشیوم جو ہے یہاں سے غنہ کیا جاتا ہے. یہ پوائنٹ ناک کا ایسا ہے، ناک کا بانسا اردو میں کہا جاتا ہے اس کو. ناک کے بانسے سے یہاں سے غنہ کیا جاتا ہے. یہ ہم نے 5 مخارج پڑھے، اصول مخارج پڑھے: الحلق، اللسان، الشفتان، الجوف، الخشیوم. آگے اصول مخارج، یہ اس کو پکچر کے ذریعے آپ کو واضح کرتی ہوں. یہ حلق سے سٹارٹ کرتے ہیں. حلق جو ہے یہ بلو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ جو سارا حصہ یہ حلق ہے. ٹھیک ہے، یہ حلق کا حصہ ہے. یہ الجوف جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ منہ کا خالی حصہ گرین کلر کا ہے. یہ انشاءاللہ اگر آپ کو ابھی مشکل تھوڑا سا لگ رہا ہے تو آہستہ سے آپ کو آسان لگنا شروع ہو جائے گا. آپ نے اس پہ بہت زیادہ نا تھوڑا سا پریکٹس کرنی ہے اور اس کو یاد کرنا ہے. الخشیوم ناک کا بانسا، ناک کی ہڈی. ٹھیک ہے جی. الشفتان 2 ہونٹ. اللسان یہ زبان جہاں سے 18 حرف ادا ہوں گے. سب سے پہلا اصول مخارج ہے الحلق. الحلق ہم نے پہلا اصول مخارج پڑھا تھا، اس میں سے کتنے حرف پڑھے جائیں گے؟ میں نے کیا بتایا آپ کو؟ 6 حرف پڑھے جائیں گے. اور کتنے مخارج کے ساتھ؟ 3 مخارج کے ساتھ. پہلا کیا ہے؟ مخارج نیچے سے شروع کرتے ہیں. حمزہ اور ہا یہ پہلا مخارج نمبر ہے. کلیئر؟ 17 مخارج ہیں ٹوٹل. ان مخارج میں سے 29 حرف پڑھے جائیں گے. دوسرا وسط الحلق کہا جاتا ہے، ہا اور عین ادا ہوتے ہیں درمیان والے حلق کے حصے سے. تیسرا ادنا الحلق، ادنا الحلق، خا غین اوپر والا یہ حصہ. یہ آپ اس کو پڑھیں گے نا آگے اس کی پریکٹس کریں گے آپ کو بالکل کلیئر ہو جائے گا. اب اس کا مخارج نمبر 1 ہم ڈیٹیل سے پڑھنے لگے. مخارج نمبر 1 کیا ہے؟ اقصی الحلق. کیا دیکھا آپ نے؟ حلق تھا، اس کا جو اقصی الحلق ہے یہ اس کا مخارج نمبر 1 ہے. مخارج نمبر 1 اقصی الحلق یعنی حلق کا سب سے نیچے والا حصہ، سب سے نیچے والا حصہ. حمزہ ہا پڑھا جاتا ہے یہاں سے. یہ حمزہ اور ہا کا مخرج ہے، لکھ لیں. اب یہ یہاں پہ دیکھتے ہیں، یہ جو بلو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ یہاں سے شعائیں سی نکل رہی ہیں. تو یہاں سے اس حصے سے جو سینے کی طرف سے نکلتا ہے حمزہ،
یہاں سے پڑھا جائے گا حمزہ. پڑھیں میرے ساتھ پڑھیں, آپ پریکٹس کریں, پھر میں آپ سے سنوں گی انشاءاللہ. ابھی اپنا مائک آف رکھیں, کلاس کے اینڈ میں آپ سے سنوں گی. حمزہ. انگلی بھی رکھ دیں نا اگر آپ وہاں پہ سینے کی طرف, اوپر گلے کی طرف, تو آپ کو پتا چلے گا آپ وہاں سے آپ کے یہ حرف ادا ہو رہے ہیں. حمزہ. ٹھیک. نیکسٹ ہا. ہا. یہ بھی اسی طرح اسی جگہ سے, ٹھیک ہے. یہ بھی سب سے نچلے والے حلق کے حصے سے. مخارج نمبر 1 ہے اکسل حلق. اکسل حلق. ہا. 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 کلیئر یہاں تک؟ مجھے کلیئر ہے یہاں تک تو آپ مجھے چیٹ میں یس لکھ دیں. چلیں ٹھیک ہے. اب آگے اس کو دیکھیں ہم گئے کہ کس حصے سے کہاں سے نکل رہا ہے. تو یہ دیکھیں, یہ جو بلو سا آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ شعائیں نکل رہی, یہاں سے یہ حمزہ پڑھا جا رہا ہے, اور یہاں سے ہی یہ ہا. یہ آوازوں میں واضح فرق کرنا ہے ہم نے لازمی, یہی ہم نے یہاں پہ سیکھنے بیٹھے, ٹھیک ہے. تو آپ نے ان الفاظوں کو اچھی, آپ کو مشکل ہوگی شروع میں, مگر جب آپ آہستہ آہستہ اس کو سیکھنا شروع کریں گے آپ کو بہت مزہ آئے گا اس کو سیکھنے میں, پڑھنے میں بھی آپ کو بہت مزہ آئے گا. دیکھیں یہ واجب ہے نا ہم پر, تو ہم نے یہی سمجھ کے ہم نے اس کو سیکھنا ہے کہ یہ ہم پر واجب ہے, اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, تو ہم نے اس کو بہتر سے بہترین انداز میں اس کو پڑھنا ہے, اور اس کو سمجھنا بھی ہے, انشاءاللہ تعالیٰ اس پر عمل بھی کرنا ہے. حمزہ ہا. اب آتے ہیں اس کی ایگزامپل کی طرف. ایگزامپل میں اگر ہم دیکھیں جی, تو یہاں پہ ہے مفتوح لکھا ہوا ہے. مفتوح, تو مفتوح کا مطلب ہے فتح. یہ مفتوح زیادہ کو مطلب جس حرف کے اوپر آ جاتی ہے زبر. اچھا پہلے آپ کو بتاؤں یہ مفتوح کیا ہے. مفتوح کہتے ہیں زبر کو, مکسور کہتے ہیں زیر کو, مضموم پیش کو. اگر ہم اس کو صرف زبر زیر پیش کو اگر ہم کہیں تو مفتوح. فتح, فتح کہتے ہیں زبر, لکھ لیں, فتح کہتے ہیں زبر, کسر کہتے ہیں زیر, اور ضمہ کہتے ہیں پیش کو. جیسے اب یہاں پہ لکھا ہے حمزہ کے اوپر زبر ہے, جس حرف کے اوپر فتح آ جائے اس حرف کو کہا جاتا ہے مفتوح. جس حرف کے نیچے کسر آ جائے اس حرف کو کہا جاتا ہے مکسور. جس حرف کے اوپر پیش آ جائے یعنی ضمہ آ جائے اس کو کہا جاتا ہے مضموم. لکھ لیں اس کو. آگے ہے مفردات اور مرکبات. مفردات ہے یعنی اکیلا حرف, ٹھیک ہے, اور مرکبات ہے دو یا دو حرف سے زیادہ کا مجموعہ. کلیئر یہاں تک؟ اب ہم اس کی ایگزامپل کو دیکھتے ہیں, ہم نے اس کو پڑھنا کس طرح سے. حمزہ زبر آ, آ, ٹھیک ہے. آواز کس طرح نکل رہی ہے, حمزہ زبر آ, میرے ساتھ ساتھ پڑھیں آپ بھی. حمزہ زیر ای, حمزہ پیش او, حمزہ زبر آ, حمزہ زیر ای, حمزہ پیش او. جس کے اوپر زبر زیر پیش والے حرف ہیں جو, ٹھیک ہے, ان کو ہم نے کھینچنا نہیں ہوتا, لمبا بالکل نہیں کرنا, جھٹکا بھی نہیں دینا, اس طرح سے پڑھنا ہے آ ای او. ٹھیک, یہ ہم نے کس کی ایگزامپل پڑھی, مفردات کی. اگر ہم اسی کو ہم مرکبات میں دیکھیں, ٹھیک ہے, اگر ہم اس کو مرکبات میں دیکھیں اس کا مجموعہ کہ اس کو ملا کے کس طرح سے پڑھا جائے گا, تو ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ ہم آتے ہیں. ساکن ماقبل مفتوح کیا ہے, اور ساکن ماقبل مکسور کیا ہے, ساکن ماقبل مضموم کیا ہے. ساکن ماقبل مفتوح یہ ہے کہ یہ دیکھیں, یہ جو یہ والا نشان آپ کو نظر آ رہا ہے ریڈ کلر میں,
اس طرح کا نشان جو ہے اس کو کہتے ہیں ساکن. تو ساکن سے پہلے ماقبل ہے پہلے, مفتوح کیا ہے زبر, جس حرف پر زبر ہو. ساکن سے پہلے زبر والا حرف ہے یہ, یعنی فا حمزہ زبر فا, ٹھیک ہے. ساکن ماقبل مکسور کیا ہے, ساکن ہے یہ والا حرف, حمزہ کے اوپر ساکن لگی ہوئی ہے, اور اس سے پہلے ماقبل اس سے پہلے مکسور زیر ہے, پاس حمزہ زیر بے. ساکن ماقبل مضموم کیا ہے, حمزہ کے اوپر ساکن ہے, اس حرف سے پہلے پیش ہے, مضموم ہے, تو یہ ساکن ماقبل مضموم ہو گیا. اگر ہم اس کو اس کی ہجے کے ساتھ پڑھتے ہیں تو ہم کیا پڑھیں گے, پہلے حرف پڑھیں گے, پھر اس کا جو ہے حرکت ہوگی جو بھی وہ پڑھیں گے. حرکت کیا ہوتی ہے, زبر زیر پیش کو حرکت ہے. فا حمزہ زبر فا, پہلے فا, پھر ساکن والے حرف کو پڑھیں گے, پھر زبر کو پڑھیں گے. فا حمزہ زبر فا, حمزہ ہے نا تو حمزہ کی آواز ہم نے کلیئر کر کے نکالنی ہے. فا تا واو پیش تو. یہاں پہ آپ کو ایک پوائنٹ اور لکھوا دوں, لکھ لیں آپ اس کو بھی. جہاں واو ساکن ہے, واو کے اوپر ساکن ہے, واو ساکن سے پہلے والے حرف پہ, پچھلے والے حرف پہ پیش ہو, مضموم ہو, ٹھیک ہے, تو اس کو کہا جاتا ہے واو مدہ. ساکن واو ساکن سے پیچھے پیش ہو تو واو مدہ کہا جاتا ہے. لکھ لیں اس کو. اور واو مدہ کو کھینچا جاتا ہے 3 الف کے برابر, 3 سے 5 الف کے برابر, ٹھیک ہے. ساتھ ساتھ آپ کے بہت سے پوائنٹ کلیئر ہوتے رہیں گے اسی میں, اور آپ کو وہی پوائنٹ آگے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے. تو یہ کیا بنا, ف تو, اس کو کھینچا جائے گا کیونکہ واو مدہ ہے اس لیے اس کو کھینچیں گے. ف تو با حمزہ زیر بی, سین زبر سا بی سا, میم الف زبر ما, میم الف, خالی الف سے پہلے زبر ہو تو اس کو بھی الف مدہ کہا جاتا ہے, اور اس کو 1 الف کے برابر کھینچتے ہیں. یہ بھی مدہ والا حرف ہے. بسما, بسما, پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, با, پہلے آگے بتاتی ہوں آپ کو. یا واو یا حمزہ پیش یو. اب دیکھیں یہاں پہ ایک اور پوائنٹ آ رہا ہے کہ جو بھی جیسے واو ہے یا ہے یا الف ہے, اس کے اوپر آ گیا حمزہ, تو ہم نے واو کو نہیں پڑھنا, خالی حمزہ کو پڑھیں گے. یا حمزہ پیش یو. کیوں ہم نے اس کو کھینچا, کیونکہ واو ساکن سے پیچھے کیا ہے, پیش ہے. یو یو, سوری یہاں پہ مسٹیک ہو گئی, واو نہیں ہے یہاں پہ حمزہ ہے, تو یہاں پہ ہم نے نہیں کھینچنا. یا حمزہ پیش یو, میم زیر می, یو می, پچھلے والے حرف کو دوبارہ ہم نے ریپیٹ کرنا ہے. نون واو پیش نو, یو می نو, یہاں پہ کھینچیں گے. واو ساکن سے پیچھے پیش ہے تو یہ واو مدہ کہلاتی ہے. یو می نو, نون زبرنا, یو می نونا. اگر وقفن کریں تو یو می نون, یعنی یہاں پہ جس وقفن کا مطلب ہے اگر یہاں اس حرف کے آگے آیت ختم ہو جاتی ہے تو ہم نے اس لفظ کو, حرف کو کس طرح پڑھنا ہے, یؤمنون, اس طرح سے پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. یہی آگے بھی اس کی ایگزامپل ہے, آگے ہم ایسے ہی پڑھتے ہیں. فَأْتُو بِئْسَمَا, 1 الف کے برابر کھینچیں گے, اور یہاں پہ 3 الف کے برابر. یؤمنون وقفن, یؤمنون, بِئْسَمَا وقفن, بِئْسَمَا, فَأْتُو وقفن, فَأْتُو. آگے ہم مرکبات مفردات, ہم نے حمزہ زبر آ ای او یہ ہم نے پڑھا. اب اس کا مرکبات دیکھتے ہیں کیسے پڑھنا ہے. یا سین زبر یس, سین پہ سیٹی آئے گی, یس. حمزہ زبر آ, یس آ, یس آ. لام پیش لو,
इसको नहीं खींचेंगे। यस अलू, यस अलू, सीन पे सु, हमजा जेर ई, सुई, लाम जबर ला, सुईला, वक्फन सुइल, या पेश यू, नून जबर ना, नून बा जबर नब, यूनब, बा जेर बी, यूनबी, हमजा पेश ऊ, वाव है उसके ऊपर हमजा है, उसके ऊपर पेश है, तो हमने वाव तो नहीं पढ़ना, खाली हम हमजा पढ़ेंगे। वाव हमजा पेश ऊ, यूनबी ऊ, हा मीम पेश हुम। अभी हा यहाँ पे देखा आपने, ये हा और हमजा, ये हमजा की एग्जांपल है, हा की भी हमने पढ़नी है। तो ये हमजा की आवाज को हमने ये वाज़िया करने के लिए ये हम एग्जांपल्स पढ़ रहे हैं कि क्लियर हो जाए हमारी आवाज और हमारी प्रैक्टिस। युनब्बिउहुम वक्फन युनब्बिउहुम, ठीक है। सुइला, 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 यसअलु, यसअलु, यसअलु। यहाँ तक क्लियर है आपको? चैट कर दें। हरियप जल्दी से चैट में बता दें। ओके, अब हम पढ़ते हैं हा की एग्जाम्पल। हा में भी सॉरी, अब हम पढ़ते हैं हा की एग्जाम्पल। हा में भी वही मुफरदात मैंने आपको बताया, एक हर्फ है और मुरक्कबात दो या उससे ज्यादा हर्फ का मजमूआ कहलाता है। मफ्तूह हा जबर ह, ये प्रैक्टिस करें, मेरे साथ पढ़ें। हा जबर ह, हा जबर ह। जब तक आपकी इस तरह की आवाज ना निकले आपने इसकी प्रैक्टिस जारी रखनी है। हा जबर ह, हा जेर ही, हा जेर ही, हा पेश हु, हा पेश हु, ठीक है। हम इसकी मुरक्कबात में इसको हम मिला के पढ़ते हैं। अगर ये हर्फ के अंदर बीच में आ जाता है तो उसको कैसे पढ़ा जाएगा? हमजा शीन जबर अश, ह जबर ह। अब पिछला हर्फ वापस मिलाएंगे, अश ह, दाल पेश दू, अशहदु, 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 रा बा जबर रब, बा जेर बी, रब्बी, हा मीम जेर हिम, हिम। ये बीच में आया तो कैसे पढ़ेंगे? उसी तरह से हलक के सबसे निचले वाले हिस्से से पढ़ा जा रहा है। ये मखरज नंबर 1 है, हमजा और हा का मखरज, और असूले मखारिज के लिहाज से ये अलहलक का मखरज है। रब्बिहिम, रब्बिहिम, मिनहुम, मीम नून जेर मिन, हा मीम पेश हुम, मिनहुम, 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 हा ही हु। ये इसकी साउंड। इसी तरह हम साकिन माकबल मफ्तूह वाली एग्जांपल देखते हैं। ता हा जबर तह, ता जबर ता, तह ता, दाल वाव पेश दू। ये मुझे बताएंगे ये कौन सा हर्फ है? मैंने अभी पीछे बताया आपको, जल्दी से चैट में बता दें। वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो क्या कहलाता है वो? वाव मद्दा। यस, तहतदू। तो वाव मद्दा को 3 से 5 अलिफ के बराबर खींचा जाएगा। तहतदू, हमजा हा जेर इह। अच्छा, यहाँ पे एक और बात, जब अलिफ के ऊपर जबर जेर या पेश कोई भी हरकत आ जाती है तो उसको हम अलिफ जेर ई नहीं पढ़ेंगे, हमजा जेर ई पढ़ेंगे। इह, अब यहाँ पे ई की आवाज अलग होनी चाहिए और हा की आवाज अलग होनी चाहिए। इह, हमजा हा जेर इह, दा जेर दी, इह दी, इह दी, नून अलिफ जबर ना। खाली अलिफ से पहले जबर आ गया तो वो कहलाता है अलिफ मद्दा, और इसको एक अलिफ के बराबर खींचा जाता है। इहदिना, वक्फन इहदिना, ठीक है। आगे मीम हा पेश मुह, ता जबर ता, मुह ता, दाल या जेर दी, मुह
मुहतदी, नून जबरना, मुहतदीना। या साकिन, यहाँ पे एक और पॉइंट आ गया, या साकिन है उससे पहले वाले हर्फ पे, पीछे वाले हर्फ पे नीचे जेर है। या साकिन से पीछे वाले हर्फ पे जेर हो, या साकिन से पहले जेर हो, तो उसको कहा जाता है या मद्दा। या साकिन से पहले जेर हो तो उसको कहा जाता है या मद्दा। ठीक है, ये भी लिख लें। और इस या मद्दा को भी 3 से 5 अलिफ के बराबर खींचा जाएगा। जहां पर भी या साकिन आएगा उससे पीछे देर आएगा उसको खींचा जाएगा। मुहतदीना, यहाँ पे आवाज देखें, मुह मुह मुहतदीना। ठीक है, नेक्स्ट, तहतदूना, तहतदू, तहतदू, इहदिना, इहदिना, हमजा अलग, हा अलग, इहदिना, मुहतदीना, मुहतदीना। यहाँ तक क्लियर है आपको? तो ये हमने इसकी एग्जाम्पल पढ़ी है हमजा की और हा की। जो मखरज नंबर 1 था, असल हलक, हलक का सबसे निचले वाला हिस्सा हमजा और हा, ये इसकी एग्जाम्पल हमने कंप्लीट की है। इंशाल्लाह ताला आज का हमारा जो था लेक्चर में यहीं तक था। इंशाल्लाह अपने नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होगी। यहाँ तक आपको जो भी मसला हो, जो भी क्वेश्चन हो, प्रैक्टिस नहीं हो रही सही, आवाज़ नहीं ठीक तरह से निकल रही, जो भी इशू हो आपने मुझसे शेयर ज़रूर करना है। आपने मुझे बताना है, आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा आपने करनी है और वो आपने मेरे साथ शेयर भी करनी है। आपकी असाइनमेंट ये होगी कि जितने भी मैंने पॉइंट्स आपको बताए हैं वो आपने अपनी नोटबुक पे राइट कर लिए होंगे। आपने उसकी पिक्चर लेनी है और वो मुझे फेसबुक ग्रुप पे आपने सेंड करनी है, असाइनमेंट नंबर 1 लिख के, बैच नंबर 2 लिख के और अपना नेम के साथ। ठीक है, और इसकी आपने वीडियो बनानी है एक, इसकी प्रैक्टिस के साथ। ये वाला आप पेज ले लें, इसकी आप प्रैक्टिस करेंगी। हमजा की आवाज़ कहाँ से निकल रही है, हा की आवाज़ कहाँ से निकल रही है, किस तरह से आपने प्रैक्टिस की है, वो सारी आपने मेरे साथ शेयर करनी है। असाइनमेंट है ये आपकी। ठीक है, तो इंशाल्लाह ये आज हमने मखारिज नंबर 1 पढ़ा है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मखारिज नंबर 2 और इसी तरह से हमारा चलता रहेगा। अभी भी मैं पूछ रही हूँ, किसी को कोई इशू है तो वो पूछ सकता है, कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपको इसकी रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी इंशाल्लाह ताला। बाजी आप एक दफा इहदीना पढ़े। क्या पढ़ दूँ? इहदीना। अच्छा, इहदीना, इहदीना, इहदीना। ई है ना, ई को अलग, ई को हा से मिलाना। इहदीना, पढ़ें आप भी साथ मेरे। इहदीना। ठीक है, इहदीना, एह नहीं पढ़ना, इसको एह नहीं पढ़ना, वो गलत हो जाता है। ये ई है ना, तो इहदीना। ये छोटे छोटे पॉइंट्स है कि आपने इसको नोट डाउन करने हैं और इसको अच्छे तरीके से सीखना है। कोई भी मसला हो आपने मुझसे शेयर करना है। ये हमारा लेक्चर नंबर 1 था। आपको कैसा लगा इसका रिव्यू ज़रूर आपने देना है। जाएं, अभी आप लोग जो भी है मेरे साथ लाइव हैं वो आप उसमें जाएं, उस लिंक पे जो आपके साथ शेयर किया गया था फेसबुक पे, वहाँ पे इसका रिव्यू दें। मैं आपके रिव्यू का वेट कर रही हूँ। ठीक है, इंशाल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में अपने मखारिज नंबर 2 के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। जो यूट्यूब पर देख रहे हैं मुझको, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह आपको इसके आगे आगे नेक्स्ट लेक्चर्स भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगे इंशाल्लाह ताला। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।